کراچی کی رضویہ سوسائٹی میں زمین بوس ہونے والی عمارت کے متاثرین اور علاقہ مکین احتجاج کرنے سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کی انتظامیہ متعلقہ اداروں کے خلاف سخت نعرے بازی، فوری معاوضہ ادا کرنے کا مطالبہ۔ مزید اصلاح سمیر راجپوت کی رپورٹ میں۔ رضویہ سوسائٹی میں عمارت گرنے سے 17 افراد کی موت، متاثرین احتجاج کرنے سڑکوں پر نکل آئے۔ تین روز قبل رضویہ کے علاقے میں زمین بوس ہونے والی عمارت کا ملبہ ہٹانے کا کام جاری ہے۔ عمارت گرنے سے متاثر ہونے والے خاندان اور رضویہ کے رہائشیوں کی بڑی تعداد نے جائے وقوع پر احتجاج شروع کر دیا۔ مظاہرے میں شریک مرد اور خواتین نے احتجاج کرتے ہوئے ایس بی سی اے افسران کی گرفتاری اور متاثر خاندانوں کو فوری معاوضہ ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ مظاہرین نے جائے وقوع سے مارچ کرتے ہوئے مین گولی مار روڈ بلاک کر کے دھرنا دے دیا، جہاں مظاہرین نے مطالبات پورے ہونے تک احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ کیمرامین شہریار علی کے ساتھ سمیر راجپوت، کوئک نیوز کراچی۔ لامہ ولامہ ہر خبر سے اپڈیٹ رہنے کے لیے، خبروں سیاسی یا ملک کے بحران کی، یا ہو آپ کے مرجھائے ہوئے چہرے پر مسکراہٹ لانے کی بات، ہم بنیں گے آپ کی آواز۔ سبسکرائب کیجیے پاکستان کے سب سے بڑے ویب ٹی وی کوئک نیوز کو، اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ ملتی رہے۔